Pesticide Association. Ay cənab ji, yəni bir şükür gözar ki yəmal qoruyat gəldi indis məsələs məzəsi barpur maun. Baqi lakan tiş yəthə kətis appeal kar aş kəriu az gəldi indis mədəs mən barpur ma. Ay cənab bu batı ti nivon nivon quarantinanın mən ite ite tuşu yəmal gəldi çəz batı ungə dəvən az gəy nom dəf pandadı çalavın pura pört mod van gözəri ki yut tut kəriu ehtiyat. Yəhə su bar xatırnak bəmir yəhmən kəriu ehtiyat yut tut bihu garan mən never mən nəriu. میں آج کے ڈیٹ میں جبکہ پوری دنیا ایک ایسی وبائی صورت اختیار کر رہی ہے خطرناک دور میں جبکہ ہر کوئی اپنے آپ کو بچانے میں اولین فرصت میں لگے ہیں اور ہماری شوپیان کی رحمت اللہ عالمین ٹرسٹ جس کے ہم بہت مشکور ممنون ہے جس نے اس وبائی دور میں بھی جس نے ان طوفانی حالاتوں میں بھی اپنے آپ کو سینے سے پر ہو کر غریبوں کی خدمت کرنے میں اولین ترجیح دے رہے ہیں اسپتالوں میں ہو یا اسپتالوں کے بغیر کوارنٹائنز میں ہو جہاں بھی ہو وہاں مدد کرنے میں اپنے آپ کو پیش پیش رکھتے ہیں اس صورت میں ہم نے اپنی پیسٹیسائڈ ایسوسیشن کی طرف سے ایک حقیر مدد کیا ہے جس کی ہم کہہ سکتے ہیں معمولی سے مدد کیا 2-3 لاکھ روپے کا اور مجھے امید ہے کہ جہاں جہاں ان لوگوں کو ہماری ضرورت پڑے گی تو ہم اولین فرصت میں سامنے آ کر ان کی مدد کرنے میں باقی میں تمام بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں جو ڈسٹرکٹ شوپیان یا پوری انسانیت کو میں اپیل کرتا ہوں کہ آج ایک سوشل ڈسٹینس اپنے آپ میں قائم کرے اور گھروں میں رہا کرے گھروں میں رہ کر بھی اس میں ہماری سلامتی ہے